آج کا سوال، اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے کیا وہ اپنے نفع نقصان کے مالک ہیں؟ آپشنز ہیں، اے صرف اپنے نفع نقصان کے مالک ہیں دوسروں کے نہیں، بی وہ اپنے بھی نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں، سی صرف اپنے رشتہ داروں کے نفع نقصان کے مالک ہیں، ڈی اگر وہ اللہ کے نیک بندے تھے تو ہی نفع نقصان کے مالک ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ النور آیت نمبر 62 سے 64 کے درمیان ان لوگوں کے متعلق کیا ذکر ہے جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، انہیں ڈرتے رہنا چاہیے کہ ان پر فتنہ اور دردناک عذاب آ جائے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔